فاروق آباد تھانہ سٹی کی حدود میں موٹر سائیکل چور سرگرم، چور مختلف علاقوں سے 8 موٹر سائیکلیں لے اڑے۔ سٹی پولیس چور گینگ کو گرفتار کرنے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں گزشتہ ماہ سے جاری ہیں، پولیس تاحال کسی بھی موٹر سائیکل کا سراغ نہ لگا سکی۔ ڈی پی او شیخوپورہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد بلال احمد، نیوز پلس فاروق آباد۔